हजरत मैं अब अपनी फेरिस्त का आखिरी शायर जो मेरी फेरिस्त मुझे दी गई थी मैं पढ़ाने जा रहा हूँ और उसके बाद इंशाल्लाह पूरे दुनिया में अपने शोहरत के खुद हामिल मोहतरम नाज़िम इनकलाब मोहतरम ज़ाहिद काज़मी बलरामपुरी होंगे और शोराए किराम की एक लिस्ट होगी तवील इंशाल्लाह आप हजरात सुनेंगे। मैं गुजारिश कर रहा हूँ मोहतरम मुग़ल-ए-ज़ादा मिर्ज़ा अख्तर साहब जो नई दिल्ली से तशरीफ़ लाए हैं नारे सलवात से उनका इस्तकबाल करें। बर मोहम्मद आले मोहम्मद नारे सलवात। चार मिसरे फरमाइश और हुक्म बहुत है लेकिन अगर मैं उन्हें पूरा करने लगूं तो चार शोरा का वक्त मेरे हिस्से में आ जाएगा। हक तलफी मैं नहीं कर सकता बतौर खास चार मिसरे बिना किसी तमीज के। है मरज जिसको बुग्ज है देखा है मरज जिसको बुग्ज है देखा ये बला ये बना दूर हो नहीं सकती जिसने माजूर तो है अख्तर का जिसने माजूर तो है अख्तर का फिक्र माजूर हो है मरज जिसको बुग्ज है देखा ये बला दूर हो नहीं सकती जिसमे माजूर तो है फिक्र माज़ूर हो नहीं सकती जिसको आते हो जंग के आदाब किस लिए वो कमान डालेगा किस लिए वो कमान डालेगा जिसने हाथों में जान डाली है वो ही पैरों में जान देखिए मौला किसी का कर्जा नहीं रखते मौला किसी का बिल्कुल एक पैसा नहीं रखते ये फी सबीलिल्लाह थी देखिए आप खुद देख रहे हैं किसी का एक पैसा नहीं रखते बतौर खास जिसने हाथों में जान डाली है वो ही जान डालेगा वो ही पैरों में जान डालेगा। आप लोग नारे सलवात पढ़े इंशाल्लाह मैं इसलिए हाजिर करता हूँ
اللہ اکبر اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا یا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجا عاشق ہے جو زہرا حسنین کے حیدر کے وہ دین محمد میں تردید نہیں کرتے وہ دین محمد میں تردید نہیں کرتے اور ٹکڑوں پہ جو پلتے ہیں امریکہ و برٹش کے ارے ٹکڑوں پہ جو پلتے ہیں امریکہ و برٹش کے وہ لوگ مراجے کی تقلید نہیں ظلم کی کشتی کو غرق آب کرنے کے لیے غرق آب کرنے کے لیے مجلس سرور کے اشکوں کی روانی چاہیے چاہتے ہو داعش اور القاعدہ نہ پید ہو جذبہ مختار مثل سیستانی چاہیے شمع شبیر کے پروانے دیتے ہیں صدا ایسے ویسوں سے نہ ہم کو رہنمائی چاہیے ایسے ویسوں سے نہ ہم کو رہنمائی چاہیے ارے کانپتے ہیں جس سے تھر تھر امریکہ و اسرائیل کانپتے ہیں جس سے تھر تھر امریکہ و اسرائیل ہم کو وہ مرد مجاہد خامنائی چاہیے جب اخباری اور اصول کے معاملے کی کوئی بات آتی ہے تو اخباری معلوم ہے کیا کہہ کے بچ کے نکل جاتے ہیں ہم تو آیت اللہ سیستانی کے مقلد ہیں بات جب ہے کہ آیت اللہ خامنائی کے لیے بھی مصرے پڑی ہمارے لیے تمام مراجع ہماری دونوں آنکھوں کی طرح سے مراجع حق جو ہیں وہ ہمارے لیے دونوں آنکھوں کی طرح سے کسی کی قیمت ہماری یقیناً ہم مقلد کسی ایک کے ہوتے ہیں لیکن سب کی قدر سب کی اہمیت ہمارے لیے برابر ہے اتنا ہی نہیں ہمارے یہ علماء ذیوقار جو یہاں تشریف رکھتے ہیں پروردگار عالم ان کا سایہ ہمارے سروں پہ تادیر رکھے ہم ان کی بھی اتنی قدر اور اتنی اہمیت سمجھتے ہیں جتنے اپنے مراجع کرام کی جب ہم اپنے ان علماء حق کی اتنی قدر اتنی منزلت سمجھتے ہیں تو مراجع کا کیا مرتبہ ہماری نظر میں ہونا چاہیے آپ بہتر سمجھتے ہیں آپ لوگ ناراض سلوات پڑھیں انشاءاللہ اپنے علماء کے لیے بھی چار مصرے پڑھتا ہوں باعمل مظلوم پر تہمت لگانا چھوڑ دو باعمل مظلوم پر تہمت لگانا چھوڑ دو آپ کا شیوا زنانا ہے زنانا چھوڑ دو بہمل مظلوم پر تہمت لگانا چھوڑ دو
خوف تھوڑا بھی اگر ہے مادر حسنین کا، بطور خاص خوف تھوڑا بھی اگر ہے مادر حسنین کا، عالموں پر بے سبب انگلی اٹھانا چھوڑ دو، خوف تھوڑا بھی اگر ہے مادر حسنین کا، عالموں پر بے وجہ انگلی اٹھانا چھوڑ دو، اپنے شجرے کا پتا بے جا بتانا چھوڑ دو، اپنے شجرے کا پتا بے جا بتانا چھوڑ دو، ارے نام سنتے ہی علی کا بوکھلانا چھوڑ چھوڑ دو، نام سنتے ہی علی کا بوکھلانا چھوڑ دو، اور ہو وسیلے کے اگر منکر تو پھر ایسا کرو، ہو وسیلے کے جو منکر ہو وسیلے کے اگر منکر تو پھر ایسا کرو، آپ بس زینے سے چھت پہ آنا جانا چھوڑ دو، ہو وسیلے کے اگر منکر تو بس ایسا کرو، آپ بس زینے سے چھت پہ آنا جانا چھوڑ دو، اور بغض ہے حسنین سے دل میں ذرا سا بھی اگر، بغض ہے حسنین سے دل میں ذرا سا بھی اگر، ارے ان کی جنت کے میاں سپنے سجانا چھوڑ دو، ان کی جنت کے میاں سپنے سجانا چھوڑ دو، اور یہ بھی شعر بطور خاص، دشمنی دل میں علی کی پال بیٹھے ہو اگر، دشمنی دل میں علی کی پال بیٹھے ہو اگر، ارے ہے علی کی یہ زمین پھر رزق کھانا چھوڑ دو، کہ جس پانی کو زندہ ہے یہ ساری کائنات، پی کہ جس پانی کو زندہ ہے یہ ساری کائنات، ارے مہر زہرا ہے اسے پینا پلانا چھوڑ دو، مہر زہرا ہے اسے پینا پلانا چھوڑ دو، اب سب سمجھ میں آئے گا یہ شعر، بطور خاص ملاحظہ کیجئے کہ ایک ایک پانی کا قطرہ فاطمہ کا مہر ہے، ایک ایک پانی کا قطرہ فاطمہ کا مہر ہے، ارے بے سبب یہ نعمت عظما بہانا چھوڑ دو،
ایک ایک پانی کا قطرہ فاطمہ کا مہر ہے، ایک ایک پانی کا قطرہ فاطمہ کا مہر ہے۔ ارے بے سبب یہ نعمت عظما بہانا چھوڑ دو، اور خالق اکبر نے بھیجا ہے ہدایت کے لیے، خالق اکبر نے بھیجا ہے ہدایت کے لیے۔ ارے غور سے قرآن پڑھو، رٹنا رٹانا چھوڑ دو، غور سے قرآن پڑھو، رٹنا رٹانا چھوڑ دو۔ منقبت ہو، نعت ہو، نوحہ ہو یا سوز و سلام، منقبت ہو، نعت ہو، نوحہ ہو یا سوز و سلام۔ ارے مثل قرآن کے پڑھو، یہ گانا وانا چھوڑ دو، منقبت ہو، نعت ہو، نوحہ ہو یا سوز و سلام۔ مثل قرآن کے پڑھو، یہ گانا وانا چھوڑ دو۔ اور قبلہ خصوصی توجہ، یہاں کئی سارے علماء حق تشریف رکھتے ہیں، ان کی موجودگی میں لب کشائی کرنے کی جسارت کر رہا ہوں، خصوصی اجازت کے ساتھ بطور خاص جو ہمارے اندر تفرقہ آرائی کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے شعر پڑھ رہا ہوں۔ انشاءاللہ امید ہے کہ اب تک جن لوگوں کا استخارہ داد دینے کا نہیں آیا تھا، انشاءاللہ آئے گا۔ بطور خاص کہ شمر جیسے حشر سے محشر میں بچنا ہے اگر، شمر جیسے حشر سے محشر میں بچنا ہے اگر، ارے بھولی بھالی قوم کو ناحق لڑانا چھوڑ دو، شمر جیسے حشر سے محشر میں بچنا ہے اگر، بھولی بھالی قوم کو ناحق لڑانا چھوڑ دو، اور حق بیانی کی اگر ہمت نہیں اختر مغل، حق بیانی کی اگر ہمت نہیں ہے آپ میں، حق بیانی کی اگر ہمت نہیں اختر مغل۔ ارے التجا ہے آپ سے ممبر پہ آنا چھوڑ دو، بھائی کا حکم صرف ایک مطلب اور ایک دو شعر، آپ لوگ کی شرکت جزاک اللہ خیر۔ مصطفیٰ اور حیدر پیدا کو سلام، مصطفیٰ اور حیدر پیدا کو سلام، مصطفیٰ اور حیدر، ارے مصطفیٰ اور حیدر پہ لاکھوں سلام، زہرا شبیر و شبر پہ، زہرا شبیر و شبر پہ، ارے فوج باطل کو جس نے رلایا لہو،
خوج باطل کو جس نے رولایا لہو چھ مہینے کے اصغر پہ، چھ مہینے کے اصغر پہ، چھ مہینے کے اصغر پہ لاکھوں سلام۔ میری شاعری کی زندگی کے دو سب سے قیمتی شعر، اس کے بعد انشاءاللہ اپنی جگہ لوں گا، کہ جس کے فتوے نے داعش کی توڑی کمر، جس کے فتوے نے داعش کی توڑی کمر، سیستانی سے رہبر پہ، سیستانی سے رہبر پہ۔ اب جو میں شعر پڑھ رہا ہوں یقیناً یہ میری شاعری کی زندگی کا سب سے قیمتی شعر ہے، کہ ابن زہرا پہ ممتا کو قربا کیا، خصوصی توجہ آپ حضرات سے، ابن زہرا پہ ممتا کو قربا کیا، وہ بے قلبی کی مادر،